الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. تحقیق اللہ راضی ہوا ایمان والوں سے جب وہ بیعت کرنے لگے سے آپ سے ایک درخت کے نیچے، پھر معلوم کیا جو ان کے جی میں تھا، پھر اتارا ان پر اطمینان اور انعام دیا ان کو ایک نزدیک کی فتح اور بہت سے غنیمتیں جن کو وہ لیں گے، اور اللہ زبردست حکمت والا ہے. وعدہ کیا اللہ تعالیٰ نے تم سے بہت سے غنیمتوں کا کہ تم ان کو لوگے تو جلدی پہنچا جائے تم کو یہ غنیمت، اور روک دیا لوگوں کے ہاتھوں کو تم سے، اور تاکہ ایک نمونہ قدرت کا ہو مسلمانوں کے لیے اور آپ کو سیدھے راہ پر چلائے، اور ایک فتح جو تمہارے بس میں نہیں آئی وہ اللہ کے قابو میں ہے اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے. لقد رضی اللہ عن المؤمنین، وہ کیکر کا درخت تھا جس کے نیچے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیبیہ میں صحابہ سے بیعت لی تھی، اور لقد رضی اللہ فرما کر اس بیعت کو بیعت رضوان کہا گیا. شروع صورت میں اس کا تفصیل واقعہ گزر چکا. ظاہر کا اندیشہ اور دل کا توکل، حسن نیت، صدق و اخلاص، حب اسلام وغیرہ، یہ ساری چیزیں اس میں داخل ہیں. عموماً مفسرین نے فی قلوبہم سے یہی مراد لیا ہے، یعنی تمام چیزیں صحابہ کرام کے دل میں موجود تھی، مگر ابو حیان کہتے ہیں کہ صلح اور شرائط صلح کی طرف سے دلوں میں جو رنج اور غم اور اضطراب تھا وہ مراد ہے، اور آگے فانزل السکینۃ علیہم اسی پر زیادہ چسپا ہوتا ہے. واللہ اعلم. فتح خیبر جو حدیبیہ سے واپسی کے بعد فوراً مل گئی، اور مال غنیمت بہت آیا جس سے صحابہ آسودہ ہو گئے. پھر اپنے زور و حکمت سے حدیبیہ کی قصر یہاں نکال دی، اور اسی طرح کا قصہ فتح مکہ اور حنین میں بھی ہوا ہے. آگے چل کر بے شمار غنیمتیں ملنے والی ہیں. ان کا ایک حصہ غزوہ خیبر میں دلوا دیا، عام لڑائی نہ ہونے دی، بلکہ حدیبیہ خیبر میں کفار کے ہاتھوں سے تم کو کچھ ضرر نہ پہنچنے دیا، اور تمہارے غیر حاضری میں تمہارے اہل و عیال وغیرہ پر کوئی دست درازی بھی نہ کر سکا. مسلمان سمجھیں کہ اللہ کی قدرت کیسی ہے اور ان کا درجہ اس کے یہاں کیا ہے، اور اس طرح آئندہ کے وعدے بھی پورے ہو کر رہیں گے. اللہ کے وعدوں پر وثوق اور اس کے لامحدود قدرت پر بھروسہ ہوگا تو اور زیادہ طاعت و فرما برداری کی ترغیب ہوگی، اور یہی سیدھی رائے ہے. اس بیعت کے انعام میں فتح خیبر دی، اور مکے کا فتح جو اس وقت ہاتھ نہ لگا وہ بھی مل چکا، کیونکہ اللہ نے اس کا وعدہ کر لیا، اور فی الحقیقت عالم اسباب میں وہ نتیجہ اسی صلح کا نتیجہ تھا. اگر لڑائی ہوتی تو تمہیں غالب رہتے اور کفار پیٹ پھیر کر بھاگتے، کوئی مدد کرنے کو یا ان کو آفت سے بچانے نہ آ سکتا، مگر اللہ کی حکمت اس کو مقتضا ہوئی کہ فی الحال صلح ہو جاوے اور اس کی عظیم و شان برکات سے مسلمان مستفید ہوں. جب اہل حق اور اہل باطل کا کسی فیصلہ کن موقع پر مقابلہ ہو جائے تو آخر کار اہل حق غالب ہوں گے اور اہل باطل مغلوب و مقہور ہو جاتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی عادت ہے جو ہمیشہ سے چلی آ رہی ہے، اس میں کوئی تبدیل اور تغییر نہیں ہوگی. ہاں، شرط یہ ہے کہ اہل حق بیعت مجموعی پوری طرح پر قائم رہیں، اور بعض نے ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا کے معنی یوں کیے ہیں کہ اللہ کی عادت کوئی دوسرا نہیں بدل سکتا، یعنی کسی اور کو قدرت نہیں کہ وہ کام نہ ہونے دے جو سنت اللہ کے موافق ہونے جا رہا ہے. مشرکین
کچھ ٹولیاں حدیبیہ پہنچی تھی کہ موقع پا کر حضور کو شہید کر دیں یا اکیلے دکیلے مسلمانوں کو ستائیں۔ چنانچہ کچھ چھ چھاڑ بھی کی، بلکہ ایک مسلمان کو قتل بھی کر ڈالا اور اشتعال انگیز کلمات بکتے پھرے۔ آخر صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو زندہ گرفتار کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور میں پیش کر دیا۔ آپ نے ان کو معاف فرما دیا اور کچھ انتقام نہیں لیا۔ اس آیت میں اسی قسم کے واقعات کی طرف اشارہ ہے۔ اور ببطن مکہ یعنی بیچ مکہ شہر کے، تو شہر کے قریب گویا شہر ہی ہوا، لہذا اس کے طرف اس میں اشارہ کیا گیا ہے۔ لقد رضی اللہ عن المؤمنین، کتنا مژدہ جان فضا اور کیسی بڑی خوشخبری ہے۔ اللہ فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں سے راضی ہو گیا جب وہ آپ سے درخت کے نیچے بیعت کر رہے تھے۔ سورہ فتح کے شروع میں کچھ مختصر تفسیر بتلا دی گئی تھی کہ بیعت رضوان کس کو کہتے ہیں۔ صلح حدیبیہ جو سن 6 ہجری میں پیش آئی، اور قصہ وہی تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھا کہ آپ عمرہ ادا فرما رہے ہیں، تو صحابہ کو خواب بیان کیا، وہ مارے خوشی کے اچھلنے لگ گئے کیونکہ ایک دیرینہ خواہش پوری ہونے کو تھی۔ لیکن آپ نے فرمایا میں نے اسے سال کب کہا تھا۔ قصہ یہ کہ آپ صرف عمرے کے ارادے سے نکلے تھے، مشرکین مکہ کے ساتھ جنگ و جدال کا کوئی ارادہ نہیں تھا، لیکن ان ظالموں نے آپ کو مکے میں داخل ہونے سے اور عمرہ کرنے سے منع کر دیا۔ حالانکہ زمانے جاہلیت کا قانون بھی یہ تھا کہ دشمن کو بھی اللہ کے گھر آنے سے روکتے نہیں تھے۔ 1400 صحابہ کرام کا لشکر آپ کے ساتھ تھا۔ صحابہ منتظر تھے کہ آپ اگر اشارہ فرما دیں تو ہم ان کو ان کی شرارتوں کا مزہ چکھائیں، لیکن آپ نے فرمایا کہ نہیں، میں اللہ کے حکم کا پابند ہوں اور جو اللہ چاہے وہی ہوگا۔ قصہ مختصر یہ کہ بہت مرتبہ ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر وفود اور سفر آتے جاتے رہے۔ بخاری شریف میں اس کی پوری تفصیل موجود ہے، تقریباً 150 صفحے کے حدیث ہے جس میں اس پورے قصے کو بیان کیا گیا۔ بالآخر سلانامہ جو مرتب ہوا وہ ایسے دبی ہوئی شرائط پر تھا کہ صحابہ کرام اس کو بڑے سختی اور تکلیف کے ساتھ قبول کیا تھا، بلکہ حضرت عمر نے تو یوں پوچھا کیا مذہب اسلام حق نہیں ہے؟ فرمایا کہ بے شک حق ہے۔ کہا پھر آپ اللہ کے رسول ہیں کہ نہیں؟ فرمایا بے شک میں اللہ کا رسول ہوں۔ کہا پھر وہ کافر اور مشرک باطل پر ہیں کہ نہیں؟ کہا کہ بے شک وہ باطل پر ہیں۔ تو کہا اتنی گر پڑ کر اور دب کر صلح کیسے؟ اس کے جواب میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی جملہ فرمایا تھا کہ اللہ کے بندے، میں اللہ کا رسول ہوں۔ کیا مطلب؟ یعنی جو اللہ کی مرضی ہے اس کے مطابق میں فیصلہ کرنے جا رہا ہوں۔ حتیٰ کہ جب صلح نامہ لکھا جا رہا تھا تو اس کا اس زمانے کے دستور اور آج بھی یہی طریقہ ہے، لکھا گیا یہ صلح محمد رسول اللہ کے جانب سے مشرکین مکہ کے ساتھ ہے۔ تو مشرکین نے کہا کہ ہم آپ کو رسول اللہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ایسے لکھو جیسے زمانے جاہلیت میں لکھا جاتا تھا محمد بن عبداللہ کی طرف سے ہے، کیونکہ ہم آپ کو رسول مانتے ہی نہیں، سارا جھگڑا تو اسی کا ہے، تو ہم آپ کو رسول کیسے تسلیم کریں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی سے فرمایا کہ علی، وہ رسول اللہ کے لفظ کو کاٹ دو، مٹا دو۔ حضرت علی نے فرمایا کہ میری ہمت نہیں ہوتی کہ میں اس کو کاٹ دوں۔ فرمایا اچھا مجھے بتاؤ کہاں لکھا ہوا، میں اس پر قلم پھیر دوں گا۔ پھر محمد بن عبداللہ لکھا گیا۔ پھر جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھی تو مشرکین نے کہا کہ ہم نہیں جانتے رحمان الرحیم کون ہے۔ زمانے جاہلیت میں جیسے لکھا جاتا تھا بسم کا اللہم بس یہ لکھو، اب اس سے اندازہ لگاؤ کہ کتنی مستی تھی۔ تو قصہ مختصر یہ کہ صلح نامہ مرتب ہوا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان کو بات چیت کے لیے بھیجا تھا۔ مشرکین مکہ نے ان کو روک کر رکھا۔ ادھر یہ خبر مشہور ہو گئی کہ حضرت عثمان شہید کر دیے گئے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت صحابہ کرام سے بیعت لی تھی، اور وہ بیعت کائے پر تھی، جہاد پر۔ جب تک جسم میں جان ہے اس وقت تک اللہ کے راستے میں لڑتے رہیں گے۔ اور حضرت عثمان کا مقام بھی دیکھیے، فرمایا کہ اگر وہ شہید ہو گئے تب تو اللہ کو پیارے ہو گئے، اور اگر وہ زندہ ہے تو حضور نے اپنا ایک ہاتھ دوسرے ہاتھ پر مار کر فرمایا یہ میں عثمان کی طرف سے بیعت کر رہا ہوں۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ اسے بیعت کے بارے میں آیت نازل فرما رہے ہیں، لقد رضی اللہ عن المؤمنین، اللہ ایمان والوں سے راضی ہو گئے جب وہ آپ سے درخت کے نیچے بیعت کر رہے تھے۔
اس درخت سے مراد وہ ببول کا درخت تھا جس کے نیچے صاحب اکرام سے آپ نے بیعت لی. اس سے ایک جملہ درمیان میں اور بھی سن لیجئے. صاحب اکرام کا تو ایمان کا کیا کہنا, وہ تقویٰ کے اور توحید کے علم بردار تھے, لیکن کبھی کبھار بعد میں صحابہ ادھر جاتے تو اس درخت کے نیچے تھوڑی دیر بیٹھ کر ذکر کرتے یا ایک آدھ دو رکعت نماز پڑھ لیتے, دو چار رکعت. مقصد یہ کہ درخت وہ ہے جس کے نیچے حضور نے بیعت کی تھی. لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب دیکھا کہ سلسلہ شروع ہو رہا تو ہو سکتا ہے یہ چیز آئندہ کوئی فتنے کا باعث نہ بنے, آپ نے اس درخت کو کٹوا دیا. یعنی اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ مذہب اسلام شرک کو تو کیا, شرک کے شبہ کو بھی پسند نہیں فرماتا. تو اس ببول کے درخت کے نیچے جب آپ بیعت کر رہے تھے, اللہ ان سے راضی ہو گیا, اللہ نے ان کے دلوں میں جو کچھ تھا وہ جان لیا. اس کے بارے میں دو مطلب بیان کیے کہ ان کے دلوں میں کیا تھا, تقویٰ, ابتہال, صبر, رضا و قضا وغیرہ. اور بعض مفسرین کی رائے یہ ہے کہ ان کے دلوں میں حدیبیہ کا صلح مرتب ہونے سے جو رنجش تھی کہ اتنی دب کر گر پڑ کر صلح کیوں ہوئی, اللہ نے اس کو جان لیا تو اللہ نے ان کے دلوں پر سکینہ نازل فرمایا کہ ٹھیک ہے ظاہری طور پر یہ شرائط بڑے گرے گزے گرانگ نظر آ رہے ہیں, لیکن یاد رکھو نتیجہ اس کا بہتر ہی نکلے گا. پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک نقد فتح عطا فرمائی. نقد فتح سے مراد فتح خیبر ہے, کیونکہ یہودیوں نے غداری کی تھی جیسا کہ کل آپ نے سنا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں سے واپسی پر ان پر چڑھائی کی اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے خیبر کے قلعے کو فتح کر دیا اور بہت سارا مال غنیمت, وہاں کے زمین جائیداد مسلمانوں کے ہاتھ آئی, جس کی وجہ سے صحابہ اکرام کا معاشی مسئلہ اللہ نے آسان کر دیا. اسی کو بیان فرمایا وَمَغَانِمَ كَثِيرَةً يَأْخُذُونَهَا, کہ بہت سا مال غنیمت جس کو تم نے حاصل کیا. اللہ زبردست حکمت والا ہے, اللہ تعالیٰ نے تم سے اور بھی مزید غنیمتوں کا وعدہ فرمایا جس کو تم حاصل کرو گے, جیسے فتح مکہ, فتح ثقیف, حوازن جس کو کہتے ہیں, اسی طرح اور بھی حنین وغیرہ. تو فعجل لکم ہذہ, اللہ نے غنیمتیں تم کو نقد عطا فرمائی اور لوگوں کے ہاتھوں کو تم سے روک دیا, یعنی وہ تم پر چڑھائی نہیں کر سکے اور انہوں نے تم کو نقصان نہیں پہنچایا, اور تاکہ تمہارا یہ عمل بعد والے مسلمانوں کے لیے ایک نشانی بن جائے اور اللہ تم کو سیدھے راستے کی ہدایت عطا فرمائے. وہ اخرى لم تقدروا علیہا, اور ایک فتح جو تمہارے بس میں نہیں تھی اللہ نے تمہارے قابو میں کر دی. یعنی فتح مکہ بھی, وہ مکے کی فتح پورے جزیرۃ العرب کے اندر اسلام کا غلبہ ہونے کا اعلان تھا. یہی وجہ ہے کہ فتح مکہ کے اگلے سال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صدیق اکبر کو امیر حج بنا کر بھیجا تھا اور اس میں اعلان فرمایا تھا کہ اس سال کے بعد کوئی مشرک اب خانہ کعبہ کا طواف نہیں کرے گا. انہوں نے تو ایک مرتبہ عمرہ کرنے سے منع کر دیا, لیکن اللہ نے ایسی عطا فرمائی کہ اس کے بعد سے آج تک اور صبح قیامت تک کوئی مشرک خانہ کعبہ کا طواف نہیں کر سکے گا. اللہ نے قانون بنایا. پھر اسی طرح ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مشرکین کو جزیرۃ العرب سے نکال دیا گیا. اللہ تبارک تعالیٰ موجودہ حکومت کو بھی ہدایت عطا فرمائے کہ وہ اللہ کے نبی کے بیانے ہوئے قانون پر عمل پیرا ہوں. وہ یہدیکم صراطا مستقیما, اور اللہ تم کو سیدھے راستے کی ہدایت دے. اور ایک فتح جو نقد دی اور ایک آئندہ ملے گی, فتح مکہ کی طرف اشارہ ہے. وکان اللہ علی کل شیء قدیر, اللہ ہر چیز پر قادر ہے. مطلب یہ کہ جو چاہے کر سکتا ہے, بظاہر اسباب کچھ بھی نہیں تھے لیکن اللہ تعالیٰ نے اس صلح کے ذریعے سے یہ ساری نعمتیں عطا فرمائی. اس میں ہم کو یہ سبق ملتا ہے کہ بعضی چیزوں کو ہم اپنے لیے اچھا سمجھتے ہیں لیکن حقیقتاً اس میں نقصان ہوتا ہے, اور بعضی چیزوں کی شکلیں نقصان کی ہوتی ہیں لیکن حقیقتاً اس میں فائدہ ہوتا ہے. اللہ جانتا ہے اور ہم نہیں جانتے. ہماری بندگی کا تقاضا یہی ہے کہ ہم اپنے آپ کو اللہ کے فیصلے کے سامنے سر تسلیم خم کر دیں, جھکا دیں. اللہ کی مشیت یقیناً ہمارے اپنے سوچ و فکر سے بہت زیادہ بہتر ہوگی. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک.